السلام علیکم ورحمۃ اللہ، میں ہوں طاہر آپ کے ساتھ، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ جی تو یہاں ویکینڈ اسٹارٹ ہو چکا ہے اور جمعے کی صبح ہے ابھی، اور میری راحیل گل ولاگر جو ہیں ان سے بات ہوئی ہے، تو انہوں نے کہا ہے کہ کہیں بیٹھ کے ساتھ میں ناشتہ کرتے ہیں، تو ابھی بس میں نکلنے والا ہوں، ان کو پک کروں گا، اس کے بعد دیکھتے ہیں کہاں جا کے ناشتہ کرتے ہیں انشاءاللہ۔ جی جناب، ہم لوگ یہاں اوپر آ گئے ہیں، ابھی آدھے راستے میں ہیں، تو یہ راحیل ولاگر ہیں، راحیل گل کے نام سے ان کا چینل ہے، سبسکرائب کریں ان کو بھی آپ، اور بہت اچھی ویڈیوز بناتا ہے ماشاءاللہ لڑکا، اللہ اس کو اور آگے لے کے جائے۔ اور سانس بہت پھول گئی ہے، پسینے پسینے سے برا، حالانکہ صبح کا ٹائم ہے لیکن ناشتہ پسینہ آ رہا ہے، ناشتہ نہیں کیا، اصل میں ہم ناشتہ کرنے جا رہے تھے تو وہاں سے پلان تھوڑا ڈیلے ہو گیا، تو ہم نے کہا چلو یہاں کا چکر لگا لیتے ہیں، چلیں دکھاتے ہیں آگے اوپر جا کے۔ جی تو ہم لوگ یہاں ویو پوائنٹ پہ ہیں، اور یہاں سے یہ وادی کبیر کا جو روڈ ہے وہ آپ کو نظر آ رہا ہے، وہ یہ یہاں سے البستان ہوتا ہوا یہاں آگے البستان کی طرف جا رہا ہے۔ ہم لوگ تو ویسے یہاں ویو پوائنٹ پہ ہیں، آپ اونچائی کا اندازہ لگا لیں، گاڑی ہماری وہاں نیچے کھڑی ہوئی ہے۔ وہ سامنے جو آپ کو ایریا دکھ رہا ہے وہ بھی اچھا ایریا ہے، وہاں سے اس طرف کا پورا ویو دکھتا ہے، کھائی اس کے آگے، لوگ شام کے وقت آ کے وہاں بیٹھتے ہیں، اپنا ٹائم گزارتے ہیں۔ اور آپ تھوڑا سا ادھر آئیں گے تو یہ آپ کو مسجد شورا کی بلڈنگ نظر آئے گی، کیونکہ عمان کی نیشنل اسمبلی جس طرح پاکستان انڈیا میں ہوتی ہے ویسا ہی ہے۔ اور یہاں سے آگے آپ دیکھیں گے کہ جو البستان کا روڈ دکھ رہا ہے وہ ماشاء اللہ کیا ویو آ رہا ہے یہاں سے۔ جناب تو میں یہاں الخیر میرٹ ریسٹورنٹ میں پہنچ چکا ہوں، اور ہم دونوں ساتھ میں یہاں پہ آ گئے ہیں، لائٹ کا تھوڑا مسئلہ ہے، یہاں پہ ہم نے حلوہ پوری آرڈر کی ہوئی جناب، بس لائٹ کا تھوڑا مسئلہ ہے، یہاں پہ دھیمی لائٹ بنائی ہے، یہ آپ کو راحیل نظر آ رہا ہے، راحیل کے فیٹس ہیں جو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ٹاپ آن کر دی انہوں نے۔ چلے ہم لوگوں کو بھوک لگ رہی ہے، اسٹارٹ کرتے ہیں، ہم لوگ ناشتہ کریں گے، آپ لوگ انجوائے کرو، ٹھیک ہے ہماری ویڈیو کو۔ اوکے جی، ناشتہ کر کے ہم لوگ آ چکے ہیں، اور ابھی راحیل کو میں ڈراپ کر رہا ہوں، پھر انشاءاللہ دوپہر میں بھی ایک پروگرام ہے ہمارا، صبح 5:30 سے میں اٹھا ہوں، میری حالت بڑی خراب ہو رہی ہے، آج بہت جلدی اٹھے ہیں یار، پہلی بار مطلب جلدی اٹھاؤں میں اتنی، 6:30 بجے تو آج ہم لوگ کا دونوں کا مطلب ایک ملاقات بھی ہوگی، یہ نہیں ہم لوگ یہاں پہلی بار ملے، ہم پہلے ہی مل چکے ہیں، تو یہاں ہماری پارکنگ میں ملے ہیں، تو وہ بات چیت ہوئی تھی صرف، کوئی بلاگ وغیرہ نہیں بنا تھا، تو آج دوبارہ سے ہم لوگ ملے اور آج پراپر ایک بلاگ بنا، مگر اتنا مزہ نہیں آیا کیونکہ ہماری باقی کی ٹیم جو تھی وہ ابھی نہیں آئی ہے، تو وہ ان شاء اللہ نیکسٹ ٹائم آئے گی تو زیادہ مزہ آئے گا۔ سب لوگ سو رہے تھے تو ہم لوگ نکل گئے، ہم نے کہا جو لوگ سو رہے ہیں تو جاگ رہے ہیں، ذرا فائدہ اٹھائیں موقع کا، ان شاء اللہ آ کے ان کو بھی اٹھا کے آگے لے کے آئیں گے، ملتے ہیں اگلی کسی ویڈیو میں ان شاء اللہ۔ اللہ حافظ۔